قربانی کے جانوروں کی عمریں اونٹ کی عمر کم از کم 5 سال، بکری کی عمر کم از کم 1 سال، گائے کی عمر کم از کم 2 سال۔ جانور اگر مقررہ عمر سے کم ہو تو قربانی نہ ہوگی، اور اگر زیادہ عمر کا ہو تو جائز بلکہ افضل ہے۔ ہاں اگر دمبا یا بھیڑ کا 6 ماہ کا بچہ اتنا بڑا ہو کہ دور سے دیکھنے میں سال بھر کا لگے تو اس کی قربانی جائز ہے۔